أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بكري موتي جلد أول صفحة نمبر 48 سيريال نمبر P490 چوتھے آسمان کے فرشتے کو مدد کے لیے حرکت میں لانے والی دعا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی کی کنیت ابو معلق تھی اور وہ تاجر تھے، اپنے اور دوسروں کے مال میں تجارت کیا کرتے تھے اور وہ بہت عبادت گزار اور پرہیزگار تھے. ایک مرتبہ وہ سفر میں گئے، انہیں رستے میں ایک ہتھیاروں سے مسلح ڈاکو ملا. اس نے کہا، اپنا سارا سامان یہاں رکھ دو، میں تمہیں قتل کر دوں گا. اس صحابی نے کہا، تمہیں مال لینا ہے وہ لے لو. ڈاکو نے کہا، نہیں، میں تمہارا خون بہانا چاہتا ہوں. اس صحابی نے کہا، مجھے ذرا مہلت دو، میں نماز پڑھ لوں. اس نے کہا، جتنی پڑھنی ہے پڑھ لو. چنانچہ انہوں نے وضو کر کے نماز پڑھی اور یہ دعا 3 مرتبہ مانگی. یا ودود یا ذا العرش المجید، یا فعال لما یرید، اسألك بعزتك التي لا ترام، وملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفيني شرا هذا اللص يا مغيث أغثني. آمين. يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، أسألك بعزتك التي لا ترام، وملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفيني شرا هذا اللص يا مغيث أغثني. آمین. تو اچانک ایک گھوڑے سوار نمودار ہوا تو اچانک ایک گھوڑا سوار نمودار ہوا جس کے ہاتھ میں ایک نیزہ تھا، جسے اٹھا کر وہ اپنے گھوڑے کے کانوں کے درمیان بلند کیا ہوا تھا. اس نے اس ڈاکو کو نیزہ مار کر قتل کر دیا. پھر وہ اس تاجر کی طرف متوجہ ہوا. تاجر نے پوچھا، تم کون ہو؟ اللہ نے تمہارے ذریعے سے میری مدد فرمائی ہے. اس نے کہا، میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں. جب آپ نے پہلی مرتبہ دعا کی تو میں نے آسمان کے دروازوں کی کھڑکھڑاہٹ سنی. تو میں نے آسمان کے دروازوں کی کھڑکھڑاہٹ سنی. جب آپ نے دوبارہ دعا کی میں نے آسمان والوں کی چیخو پکار سنی. پھر آپ نے تیسری مرتبہ دعا کی تو کسی نے کہا، یہ ایک مصیبت زدہ کی دعا ہے. میں نے اللہ تعالی کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اس ڈاکو کو قتل کرنے کا کام میرے سپرد کریں. پھر اس فرشتے نے کہا، آپ کو خوشخبری ہو کہ جو آدمی بھی وضو کر کے 4 رکعت نماز پڑھے اور پھر یہ دعا مانگے تو اس کی دعا ضرور قبول ہوگی.
चाहे वो मुसीबत ज़दा हो या ना हो। हयातुल सहाबा जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 176। जजाकल्ला। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد أسألك بعزتك التي لا ترام وملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفيني شر هذا النص يا مغيث أغثني آمين. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يري أسألك بعزتك التي لا ترام وملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفيني شر هذا اللص يا مغيث أغثني. آمين. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد أسألك بعزتك التي لا ترام وملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفيني شر هذا اللص يا مغيث يا مغيث أغثني. آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے والا بنا دے. آمین. ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. حب و جاہ سے بچا. آمین. تکبر سے بچا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 9/10/2017. اللہ اکبر.